अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, अपनी नेक्स्ट वीडियो के साथ आपको वेलकम करता हूं अपने इस चैनल में। उम्मीद है सब खैरियत से होंगे। तो चलते हैं आज की अपनी अहम न्यूज़ और इन्फॉर्मेशन की जानब। सबसे पहले दोस्तों बात करेंगे कि स्पेन सुप्रीम कोर्ट का स्पेन नेशनलिटी पर एक नया हुक्म, इसको कवर करूंगा। उसके बाद स्पेन सेटलमेंट प्रोग्राम के नाम एक अहम इजाज, इस पे बात करेंगे। और स्पेन में कारोबार करके लीगल होने का क्या तरीकाकार है, इस पे काफी दोस्तों के कमेंट आ रहे हैं, इसको कवर करूंगा। उसके बाद यूरोपीय यूनियन नया सिस्टम और जो अब तक चलाकियां की जा रही थी स्पेन के साथ, यूरोप के साथ, वो खत्म होने वाली हैं, इसको कवर करूंगा वीडियो के आखिर में। तो सबसे पहले तो आपको बताता चलूं कि कौन कौन से लिंक्स आपको मिलेंगे डिस्क्रिप्शन में, जिनको क्लिक करके आप खुद भी ये तमाम इन्फॉर्मेशन और न्यूज को पढ़ सकेंगे। सबसे पहले तो आपको बताता चलूं कि सुप्रीम कोर्ट का जो नया हुक्म है, एक केस के सिलसिले में उन्होंने एक नया ऑर्डर जारी किया है। इसका लिंक नंबर 1 मिलेगा। उसके बाद स्पेन सेटलमेंट प्रोग्राम के नाम एक अहम इजाज, लिंक नंबर 2 मिलेगा। और लिंक नंबर 3 जो है वो यूरोपीय यूनियन का जो नया सिस्टम लॉन्च होने जा रहा है, उसका लिंक नंबर 3 आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। आप इन तमाम लिंक्स को खुद भी क्लिक करके रीड कर सकेंगे। इसके साथ साथ तमाम दोस्तों से गुजारिश है जो इस चैनल पे नए हैं कि लाजमी तौर पर चैनल को सब्सक्राइब करें, ताकि मजीद ऐसी आने वाली वीडियोस आप तक बर वक्त पहुंच सकें। तो दोस्तों सबसे पहले तो आपको कल वाली न्यूज का थोड़ा सा हवाला देता चलूं कि कतलूनिया से रिलेटेड मैंने एक आप लोगों के साथ न्यूज शेयर की थी कि डिपुटेशन और इस तरह के दूसरे कवानीन जो है उस पर अमल दरामद करने के लिए खुद कतलूनिया ने अपने इख्तियारात को बढ़ा लिया है, और जो सेंट्रल हुकूमत है उससे काफी बड़ी हद तक जो इमिग्रेंट्स और इमिग्रेंट से रिलेटेड मामलात हैं उनके इख्तियारात हासिल कर लिए हैं। बॉर्डर्स को कंट्रोल करने के लिए अपनी जो इनकी मोसस इसकारदा है उसको इस्तेमाल किया जाएगा। इसके साथ साथ बाकी जो अहम एक्टिविटीज होंगी उसको भी ये खुद डील करेंगे। यहाँ पे एक और काबिल जिक्र बात ये भी है कि जो चंद एक वोक्स के मेंबर हैं कतलूनिया में, जो कि बहुत कम तादाद में जो है वो यहाँ पे मौजूद हैं, उनका काफी ज्यादा वावेला है इमिग्रेंट्स के अगेंस्ट, और इमिग्रेंट्स को जो है वो टफ टाइम देने के लिए फ्यूचर में वो कुछ ऐसी कानून साजी करना चाहते हैं जिससे इनको कंट्रोल किया जा सके। और इसमें बड़ी तादाद जो है वो पाकिस्तानियों की भी है जो कि बिजनेस से मुंसलिक है। उन पे भी कुछ आने वाले वक्त में अगर इनकी ज्यादा पार्टिसिपेशन होती है हुकूमती कारकर्दगी में या मामलात में, तो ज्यादा टफ टाइम ये दे सकते हैं। तो अब सुप्रीम कोर्ट के एक अहम फैसले की तरफ चलते हैं, जो कि काफी अहम फैसला समझा जा रहा है और मुख्तलिफ वकीलों की तरफ से भी इस पे बात की जा रही है। असल में स्पेन की सुप्रीम कोर्ट ने एक वेनेजुएला का जो शख्स था, जो एक स्पेनिश औरत के साथ रह रहा था, उसने अपनी नेशनलिटी अप्लाई की, तो उसको मिनिस्ट्री दी जुस्टिसिया ने ये कहते हुए रिजेक्ट कर दिया कि आपकी पदरोनामिंतो जो है वो इस वक्त मौजूद नहीं है और ना ही आपने पहले पदरोनामिंतो करवाई है। तो इस तरह से आपका कनेक्शन जो है वो नहीं साबित होता कि आप स्पेन के साथ यहाँ पे रहेंगे या मुखलिस हैं, या आपका जो है वो सोसीदाद है स्पेन के साथ। इस पे उसने अपील की थी, और अपील जो है वो सुप्रीम कोर्ट में की थी। अब जो सुप्रीम कोर्ट है उसने उस शख्स के हक में फैसला दिया और मिनिस्ट्री दी जुस्टिसिया के खिलाफ फैसला दिया, और उन्होंने कहा है कि बिल्कुल भी पदरोना में तो इस चीज का सबूत नहीं है कि कोई शख्स जो है वो स्पेन के साथ सोसीदाद है या नहीं है। ये एक सिर्फ और सिर्फ यहाँ का प्रूफ है रहने का, इसके अलावा और कोई चीज नहीं है। इस वजह से इसको इतनी ज्यादा अहमियत ना दी जाए कि ओखा दी पदरोनामिंतों की वजह से आप किसी की नेशनलिटी जो है वो रिजेक्ट करें। अब इस फैसले के बाद मुख्तलिफ वकीलों का ये कहना है कि नेशनलिटी को मजीद आसान कर दिया है इस सुप्रीम कोर्ट के फैसले ने। अब आपको ये भी बताता चलूं कि ये आखिरी हाईएस्ट सुप्रीम कोर्ट का पैनल था। इसके अलावा आप किसी और जगह पे जुस्टिसिया अपील भी नहीं कर सकती। इस वजह से इस फैसले को काफी ज्यादा अहमियत हासिल है। इसकी अगर मजीद आप डिटेल जानना चाहते हैं तो नीचे आपको लिंक नंबर 1 मिलेगा, वहां पे आप खुद भी इसको क्लिक करके रीड कर सकेंगे। अब दोस्तों बात करते हैं कि स्पेन सेटलमेंट प्रोग्राम के नाम एक अहम एजाज, जो कि मैंने कई मरतबा आप लोगों के साथ बात की है, एक अहम प्रोग्राम जिसको हम नॉर्म्ड वीजा स्कीम बोलते हैं। नॉर्म्ड वीजा स्कीम क्या है, जिससे भरपूर फायदा उठा रहे हैं साउथ अमेरिकन लोग, और बहुत बड़ी तादाद में लोग आ रहे हैं। इसके साथ साथ वो मालिक जहां के लोग जो हैं वो टेक में काफी ज्यादा आगे हैं, जैसे कि इंडिया है और बाकी जो दुनिया के मालिक हैं जो स्पेन में आना चाहते हैं, आबाद होना चाहते हैं, अपनी कंट्री से निकलना चाहते हैं, वो काफी ज्यादा इससे फायदा उठा रहे हैं। नॉर्म्ड वीजा स्कीम क्या है? नॉर्म्ड वीजा स्कीम ये है कि आप आईटी से मुंसलिक हैं या किसी भी ऐसे ऑनलाइन काम से मुंसलिक हैं
جس کی جو آپ کی انکم کا 80% جو ہے وہ اسپین سے باہر کمپنیز آپ کو پے کر رہی ہیں. فار ایگزامپل آپ ایک کمپنی ہے اس کے ساتھ کام کر رہے ہیں، وہ کمپنی امریکہ کی ہے یا جرمنی کی ہے یا فار ایگزامپل انگلینڈ کی ہے یا فرانس کی ہے، کسی بھی اور کنٹری کی ہے، اسپین کی نہیں ہونی چاہیے. اور آپ اگر 10,000 یورو فار ایگزامپل کما رہے ہیں تو 2,000 یورو تو آپ چلیں اسپین کے اندر سے کسی کمپنی کے ساتھ کام کر کے کما رہے ہیں، لیکن 8,000 یورو جو ہے وہ آپ جو ہے اسپین کے باہر کی کسی کمپنی کے ساتھ آن لائن کام کر رہے ہیں اور وہاں سے کما رہے ہیں. تو آپ ایلیجیبل ہیں نامڈ ویزا کے لیے بمئی فیملی. آپ کی بمئی فیملی سیٹلمنٹ ہوگی اسپین میں، آپ کو ڈائریکٹ پرماننٹ ریزیڈنس کارڈ ملے گا، اس کے ٹھیک 5 سال کے بعد آپ اسپین کی نیشنلٹی اپلائی کر سکتے ہیں. یہ ایک بڑی اپرچونٹی ہے جس سے بہت زیادہ لوگ جو ہے فائدہ اٹھا رہے ہیں. اس کے بارے میں ایک اکنامک رپورٹ میں ایک بڑا آرٹیکل شائع کیا گیا کہ ویسے تو نامڈ ویزا اسکیمیں بہت زیادہ دنیا کے ممالک نے شروع کی ہیں، لیکن سب سے زیادہ جو سکسیسفل نامڈ ویزا اسکیم ہے وہ اسپین کی ہے. تو اسپین کے نام یہ ایک اہم اعزاز اس کو حاصل ہوا ہے کہ نامڈ ویزا میں سب سے زیادہ لوگ جو اٹریکٹ ہو رہے ہیں وہ اسپین کی طرف ہو رہے ہیں. ایک تو اس کی بڑی ریزن اکنامیکل ہو سکتی ہے، کیونکہ اکنامیکلی اس وقت دنیا میں جو سب سے اچھی گروتھ ریٹ جا رہی ہے وہ اسپین کی جا رہی ہے. اس کے ساتھ ساتھ اس آرٹیکل میں یہ بھی کہا گیا کہ سن شائن یعنی کہ موسم بہت اچھا ہے جس کی وجہ سے لوگ اس کی طرف رجوع کر رہے ہیں. تیسری ریزن بتائی گئی ہے کہ دوسرے ترقی یافتہ ممالک کی نسبت چیپر ہے، سستا ہے، مہنگا اتنا زیادہ نہیں ہے. اور اس کے بعد لینڈسکیپ یعنی کہ بہت زیادہ خوبصورت ہونے کی وجہ سے بھی لوگ اس کی طرف اٹریکٹ ہوتے ہیں. اور کلچر ریچ ہے یعنی کہ بہت زیادہ کلچرل ہے، بہت زیادہ اس میں طرح طرح کی آپ کو چیزیں دیکھنے میں ملتی ہیں، تو اس وجہ سے بھی لوگ زیادہ اٹریکٹ ہو رہے ہیں. بہرحال نامڈ ویزا اسکیم ایک بہت اچھی اسکیم ہے، اس پہ میں نے اسپیشل ویڈیو بھی بنائی تھی، وہ بھی آپ دیکھ سکتے ہیں، اسی چینل پہ موجود ہے. اور میں نے وقتاً جب یہ لانچ کیا گیا تھا، جب اس کی پہلی پروگریس رپورٹ آئی تھی، اس میں بھی میں نے کافی اس پہ بات کی تھی اور آپ کو اس کے بارے میں بتایا تھا. اب دوستوں بات کرتے ہیں کہ اسپین میں کاروبار کر کے آپ لیگل کس طرح ہو سکتے ہیں. لیگل ہونے کا طریقہ تو مختلف جو ہے وہ امیگریشن میں آپ کو مختلف طریقوں سے اس پہ لیگل ہونے کا طریقہ پتہ چلتا رہا ہے اور اس پہ کافی دوستوں نے فائدہ بھی اٹھایا. 2010 تک بے شمار لوگوں نے اس سے فائدہ اٹھایا. اس کے بعد چند ایک صوبوں تک محدود رہا یہ قانون اور وہاں پہ بھی لوگ اس سے فائدہ اٹھاتے رہے، لیکن آہستہ آہستہ اس قانون پہ سختیاں بڑھتی گئیں اور آخرکار اس قانون کے ذریعے لیگل ہونا جو ہے وہ ممکن نہیں رہا. لیکن اب نئے جو قوانین آ رہے ہیں اس کے مطابق دوبارہ سے اس قانون کو ایکٹیو کیا جا رہا ہے اور دوبارہ سے آپ اس کے ساتھ لیگل ہو سکتے ہیں. یہ قانون اصل میں کیا ہے، اس میں تبدیلی کیا کرنے جا رہی ہے حکومت؟ اس میں اب 2 طریقوں کے ساتھ آپ کاروبار کر کے لیگل ہو سکیں گے. اگر تو آپ کا آلریڈی یہاں پہ کوئی ریلیٹو ہے جس میں آپ کا بلڈ ریلیشن شامل ہے اور آپ انلیگل ہیں، تو اس کے لیے بھی وہ آپ کی مدد کر سکتے ہیں. اپنے نام پہ کاروبار کر کے آپ کو اس کا سپانسر کر کے آپ اس کے ذریعے بھی لیگل ہو سکتے ہیں. یہ ایک نئی سکیم ہے جس کے ذریعے 20 مئی 2025 کے بعد آپ لیگل ہونے کے لیے ایلیجیبل ہو جائیں گے. جو دوسرا طریقہ جو کہ پرانی امیگریشنوں میں بھی لوگ استعمال کرتے رہے ہیں، وہ طریقہ یہ ہوگا کہ آپ نے اپنے بینک اکاؤنٹ میں جو ہے وہ شو منی کروانی ہے. شو منی مطلب کہ آپ کا وہ جو ٹرانسفر ہونی چاہیے رقم وہ آپ کی کنٹری سے ہونی چاہیے، ہوم کنٹری سے. یہ اس صورت میں جب آپ کا یہاں پہ کوئی ریلیٹو نہیں ہے تو اس صورت میں آپ یہ سارا کچھ کر سکتے ہیں. اب آپ نے وہاں سے جو رقم ٹرانسفر کروانی ہے وہ واضح طور پہ اس کی آپ کے پاس پروف ہونے چاہیے کہ وہ لیگل وے کے ذریعے آئی ہے اور کون سے آپ نے سورس سے وہ انکم حاصل کی ہے جس سے آپ یہاں پہ بزنس کرنا چاہتے ہیں. اب یہ بھی ڈیمانڈ آپ لوگوں کے سے کی جائے گی اس طرح خیریہ کے ذریعے. اب اس رقم کو آپ نے اپنا بزنس کرنے کے لیے شو کرنا ہے، آپ نے کانٹریکٹ لینا ہے اور کانٹریکٹ کی بیس پہ آپ نے اپنے ڈاکومنٹ لگانے ہیں، اس میں تمام پروف لگانے ہیں کہ میری فیزیبلٹی رپورٹ یہ ہے، میں یہ کرنا چاہتا ہوں، یہ بزنس میرے ذہن میں ہے، یہ میرا کانٹریکٹ ہے، تو اس وجہ سے میرے پاس رقم بھی موجود ہے، تو مجھے پرمیشن دی جائے کام کی تو میں کام کرنا چاہوں گا. پہلے صرف اور صرف جو پرمیشن ملتی تھی وہ بزنس کرنے کی ملتی تھی، لیکن آپ ڈبل پرمیشن ملا کرے گی، یعنی کہ آپ بزنس بھی کر سکتے ہیں اور ساتھ ساتھ آپ جو ہے وہ جاب بھی کر سکتے ہیں، یا دونوں میں سے ایک کر سکتے ہیں اور دوسرا جو ہے وہ ایک چھوڑ کے دوسرا کر سکتے ہیں. یہ اب آنے والے وقت میں یہ بھی پرمیشن حاصل ہو جائے گی. اس میں جو سب سے بڑا بینیفٹ ہے وہ یہ ہے کہ آپ اپنے بزنس کے ذریعے لیگل بھی ہو جاتے ہیں اور اس بزنس کے مالک بن کے آگے آپ کی ارننگ فوراً سٹارٹ ہو جاتی ہے. بہت اچھی اسکیم ہے جو عنقریب شروع ہونے والی ہے. اس کی مزید ڈیٹیل جیسے جیسے
جو ہے یہ اسکیم سے لوگ فائدہ اٹھانا شروع ہوں گے، مزید واضح ہونا شروع ہو جائے گی۔ اب دوستوں آخر میں بات کرتے ہیں یورپی یونین کا نیا سسٹم، اور اس سسٹم کے لانچ ہونے سے جو عام طور پہ ہمارے لوگ ایک کام کرتے ہیں کہ اوور سٹے دوسرے ممالک میں یا اپنی ہوم کنٹری میں رہ کے آتے ہیں اور دوسری یورپین کنٹری میں اپنی انٹری مارتے ہیں تاکہ ان کو پتہ نہ چلے اسپین والوں کو یا جو بھی کسی یورپی ملک میں اس طرح کرتا ہے۔ تو اب یہ سسٹم جو نیا لانچ ہونے جا رہا ہے جو کہ آٹومیٹک انٹری سسٹم کہلائے گا، اس کے بعد جو ہے یہ سسٹم فیل ہو جائے گا اور ایسا کرنا ممکن نہیں رہے گا، کیونکہ یہ آٹومیٹکلی آپ کی تمام انفارمیشن یورپی یونین کے تمام ایئرپورٹس پہ ٹرانسفر کر دے گا اور تمام کمپیوٹرز پہ جو امیگرینٹس کے کمپیوٹر ہیں ان تک رسائی ہو جائے گی، اور اس طرح سے آپ کی یہ جو کام آپ اس طرح کریں گے کہ ایک ملک میں فار ایگزامپل آپ اسپین سے گئے ہیں لیکن آپ نے واپسی جو ہے وہ ناروے سے کی ہے یا ڈنمارک سے کی ہے یا جرمنی سے کی ہے، ایسا ممکن نہیں رہے گا، کیونکہ اگر آپ ایسا کریں گے تو آپ کی ہوم کنٹری جہاں سے آپ کا وہ ریزیڈنٹ کارڈ ہے ان کو بھی پتہ چل جائے گا۔ اس کی مزید ڈیٹیل جو ہے آپ لنک نمبر 3 کو نیچے کلک کر کے خود بھی ریڈ کر سکیں گے۔ تو دوستوں یہ تھی آج کی اہم نیوز اور انفارمیشن، ملیں گے نیکسٹ ویڈیو میں نئی اپڈیٹس کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔